تو یہ سفر میں نازل ہوئی یا یہ مدینہ پہنچ کے نازل ہوئی تھی اور یہ غذبہ شابان چھے میں ہوا تھا اور اس کا ذکر آپ نے سورت نور سے پہلے بھی پڑھا تھا تھوڑا سا پس منظر اس صورت میں جس واقعے کا ذکر آ رہا ہے اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں تشریف لائے تو دو بڑے قبائل یہاں موجود تھے ایک اوس اور دوسرے خزرج ان دونوں کے درمیان بہت عرصے سے جنگیں تھی لڑائی جھگڑے اور کوئی لیڈرشپ نہیں تھی ان کی اور کسی کی لیڈرشپ پر راضی بھی نہیں ہوتے تھے لہذا مدینہ جیسی بستی کے اندر کوئی باقاعدہ ایک سسٹم نہیں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے کچھ عرصہ پہلے لوگ عبداللہ بن اوبئی کی قیادت پر راضی ہو گئے تھے اب جب مدینہ کے مسلمان آپ سے بیعت کر رہے تھے تو ایک موقع پر ایک صحابی نے کہا بھی کہ ہم عبداللہ بن اوبئی کو ساتھ لے کر چلتے ہیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ پھر ہم سے پیچھے رہ جائے اور مخالفت پر نہ اتر آئے کیونکہ اس کے لیڈر بننے کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ اس کا جو تاج تھا وہ سنار کے پاس تھا ہی نہیں اس حد تک معاملہ قریب پہنچ چکا تھا اور جلد ہی اس بات کو ڈکلیئر کیا جانے والا تھا کہ آئندہ مدینہ کا جو لیڈر ہے یا بادشاہ کہہ لیں وہ عبداللہ بن بنوبئی ہوگا اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو وفد حاضر ہوا بیت کے لیے اس نے اس کا انتظار نہیں کیا اور اس مسلط کو کوئی اہمیت نہیں دی اور سارے قبائل کے پچہتر لوگ آپ کے پاس حاضر ہوئے اور ہر خطرہ مول لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے مدینہ میں آنے کی دعوت دے دی اب کیا ہوا کہ جب مدینہ میں آپ تشریف لائے تو انصار کے ہر گھرانے میں اتنا اسلام پھیل چکا تھا کہ عبداللہ بن عبی بے بس ہو گیا کہ لوگوں کو اپنی طرف پھر مائل کر سکے اب خود بخود کی عادت جو تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف شفٹ ہو رہی تھی اب یہ ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے متفقہ طور پر اپنا لیڈر مان لیا تو اس شخص نے حسد کی وجہ سے اور اس دکھ کی وجہ سے کہ اس کی دنیا کی جو سرداری ہے وہ ماری گئی کسی بھی موقع پر اس نے آپ کا حقیقی معنی میں ساتھ نہیں دیا بلکہ ہر موقع پر کسی نہ کسی طرح لوگوں کو آپ کے خلاف برقلا رہا اور ان ساری چھپی بھی منافقانہ کوششوں کے باوجود ہر جمعے کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے لگتے تو کیا کرتا باقاعدہ اٹھ کھڑا ہوتا اور کھڑے ہو کر کہتا کہ لوگو دیکھو یہ اللہ کے رسول تمہارے پاس آئے ہیں اور ان کے ذریعے اللہ نے تم کو شرف بخشا ہے اور تم سب ان کی تائید کرو مدد کرو ان کی بات غور سے سنو اور ان کی اطاعت کرو یعنی یہ بتانے کے لیے کہ میں بھی ساتھ ہوں اور یہ اس کا طرز عمل جو تھا